बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए है जो सारे जहां का मालिक है। दरूद और सलाम हो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो रहमत बनकर इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, जिन्होंने हमें अंधविश्वासों, झूठे अकीदों और जहालत से निकाल कर तौहीद की रोशनी दी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस बयान का मौजूज़ा बहुत अजीब मगर आम है। पैर सपाट होने का अकीदा, यानी ये मानना कि अगर किसी के पैर सपाट यानी कि फ्लैट है तो उस घर से बरकत चली जाती है। घर में सपाटी यानी सूनापन, तंगी और परेशानियां आ जाती है। ये बात आज बहुत से घरों में सुनी जाती है। कहीं सास बहू को ताना देती है, कहीं माँ अपनी बेटी को कहती है, बेटी तुम्हारे पैर सपाट है इसलिए हमारे घर में बरकत नहीं रहती। कहीं औरतें अपनी तकदीर को दोष देती है। लेकिन सवाल ये है कि क्या वाकई इस्लाम में ऐसा कोई अकीदा है? क्या पैरों की शक्ल से घर की बरकत चली जाती है, या ये सब शैतान की फैलाई हुई झूठी बातें हैं? आइए आज हम इसे कुरान, हदीस और हकीकत की रोशनी में समझते हैं। ये कहानी एक औरत की है जिसका नाम है रुकैया बी। रुकैया एक नेक दिल मगर सीधी सादी औरत थी। वो अल्लाह को मानती थी, नमाज भी पढ़ती थी, मगर कुछ पुराने अंधविश्वासों में भी यकीन रखती थी। उसकी शादी एक छोटे शहर के आदमी से हुई थी। आदिल नाम का आदमी बहुत मेहनती मगर हालात से टूटा हुआ था। शादी के कुछ सालों बाद उनका कारोबार गिर गया, घर में तंगी आने लगी, बच्चे बीमार पड़ने लगे और माहौल में हर वक्त उदासी और परेशानी छाई रहती। एक दिन की बात है, उसकी सास ने कहा, रुकैया तेरे पैर तो सपाट है, देखो ना हमारे घर की बरकत चली गई। रुकैया ये सुनकर सुन्न रह गई। उसने पहली बार अपने पैरों को गौर से देखा। वाकई उसके पैरों में ऊंचाई नहीं थी, सपाट थे। उसके दिन से उसके दिल में एक खौफ और वहम बैठ गया कि शायद सचमुच उसके ही कारण घर की बरकत चली गई। इसी तरह दिन बीतते गए। रुकैया और ज़्यादा उदास रहने लगी। हर छोटी बड़ी परेशानी पर वो सोचती, शायद मेरी वजह से हुआ, मेरे पैरों की वजह से हुआ। अगर बिजली चली जाती तो कहती मेरी बदकिस्मती है। अगर बच्चा बीमार पड़ जाता तो कहती मेरे सपाट पैरों की सज़ा है। फिर धीरे धीरे उसने खुद को दूसरों से दूर कर लिया और उसके अंदर एक गुनाहगार होने का एहसास बैठ गया। पर दोस्तों ज़रा सोचिए ना, ऐसी बातें शैतान फैलाता है ताकि इंसान का ध्यान अल्लाह से हटकर झूठी बातों की तरफ लग जाए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर फरमाया, कोई बदशगुनी नहीं होती। यानी अगर कोई चीज़ तुम्हें बुरी लगे, किसी दिन, किसी इंसान या किसी हालात को तुम अशुभ समझ लो, तो ये इस्लाम में हराम और शिर्क की तरफ ले जाने वाली बात है। बरकत देने वाला, किस्मत लिखने वाला और हालात बदलने वाला सिर्फ अल्लाह ताला है, ना कि किसी का पैर, चेहरा या शक्ल है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, अगर बस्तियों वाले ईमान लाते और तकवा अपनाते तो हम उनके लिए आसमान और ज़मीन में बरकत के दरवाजे खोल देते। यानी बरकत का ताल्लुक तकवा यानी कि परहेजगारी से है, ना कि पैरों की बनावट से। अगर घर में झगड़ा, गीबत, झूठ, नमाज की कोताही या हराम कमाई है तो वहीं से बरकत हटती है, पैरों से नहीं। तो दोस्तों कहानी कंटिन्यू करते हैं। एक दिन रुकैया बीवी के मोहल्ले में एक मशहूर आलिम तशरीफ़ लाए। मस्जिद में उनका बयान था और वो बयान अंधविश्वास और इस्लामी हकीकत पर था। रुकैया बीवी ने सोचा, चलो सुन लेते हैं, शायद कुछ समझ आ जाए। वो अपने दिल के बोझ के साथ मस्जिद के औरतों वाले हिस्से में बैठ गई। अब मौलाना साहब का बयान शुरू हुआ। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, मौलाना साहब ने कहा, आज हम एक ऐसे मुद्दे पर बात करेंगे जो बहुत घरों में बर्बादी ला चुका है। वो है अंधविश्वास, यानी कि वहम और झूठे अकीदे। कभी कोई कहता है कि बिल्ली रास्ता काट जाए तो अशुभ है, कभी कोई कहता है रात में नाखून मत काटो, कभी कोई कहता है कि पैर सपाट होना बदनसीबी की निशानी है। अरे अल्लाह ताला ने जो बनाया है उसमें बुराई कहाँ से आ गई? क्या अल्लाह गलती करता है? नाउजुबिल्लाह। हर इंसान की शक्ल, रंग, कद, पैर, हाथ सब अल्लाह की हिकमत है। किसी की ऊंचाई में बरकत है, किसी की नीचाई में बरकत है। रुकैया के आंसू बहने लगे क्योंकि उसे लगा जैसे मौलाना साहब उसी से बात कर रहे हैं।
دیکھیے برکت نصیب میں ہوتی ہے، پیروں کی بناوٹ میں نہیں ہوتی۔ اگر پیر سپاٹ ہونا بدقسمتی ہوتی تو دنیا کے لاکھوں نیک لوگ جن کے پیر ایسے ہیں، کیا وہ سب بدقسمت کہلاتے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ برکت دینے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ وہ چاہتا ہے تو ریگستان میں بھی پانی نکال دیتا ہے اور چاہے تو سمندر کے کنارے رہنے والے کو بھی پیاسا رکھ دیتا ہے۔ اسی لیے اپنی کمی کو بدقسمتی مت سمجھو، بلکہ اسے اللہ کی حکمت اور رحمت سمجھو۔ بیوی رقیہ سنتی جا رہی تھی، اس کے دل سے جیسے ایک ایک پرت اترتی جا رہی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی، میں نے کتنے سال اپنے تقدیر کو کوسا، اپنے پیروں کو بد دعا دی، جبکہ اللہ نے تو مجھ سے کبھی کوئی شکایت نہیں کی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے جا رہے تھے۔ مولانا صاحب آگے بولے، کئی لوگ کہتے ہیں ہمارے گھر میں تنگی آ گئی، بچے بیمار رہتے ہیں، کاروبار گر گیا، ضروری کسی کی بری نظر یا کسی کے سپاٹ پیروں کا اثر ہوگا۔ ارے بھائی، قرآن میں کہیں لکھا ہے کہ پیر سپاٹ ہونا بدقسمتی ہے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں، بلکہ قرآن تو کہتا ہے اللہ جسے چاہے برکت دیتا ہے اور جسے چاہے آزماتا ہے۔ برکت کم ہونا آزمائش ہو سکتی ہے، مگر اس کا تعلق پیر یا شکل سے نہیں بلکہ عمل اور نیت سے ہوتا ہے۔ جب لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں، جب جھوٹ، فریب، رشوت اور غیبت عام ہو جاتی ہے، جب لوگ حلال حرام کی پرواہ نہیں کرتے، جب گھروں میں غصہ، جلن اور برا ذکر ہونے لگتا ہے، تب برکت ہٹتی ہے، نہ کہ کسی کے پیروں کی وجہ سے۔ برکت تب آتی ہے جب گھر میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، جب کوئی مسکرا کر صبر کرتا ہے، جب کوئی بھوکے کو کھانا کھلاتا ہے، جب عورت پردہ کرتی ہے اور مرد حلال کمائی لاتا ہے۔ رقیہ بیوی کا چہرہ اب بدل چکا تھا۔ جو عورت کچھ دیر پہلے خود کو گناہ گار سمجھ رہی تھی، اب اس کے دل میں یقین اور سکون اتر رہا تھا۔ اسی محفل میں سے ایک عورت نے اٹھ کر پوچھا، مولانا صاحب، لیکن ہمارے بڑے بزرگ کہتے ہیں کہ کچھ شکلیں اشبھ ہوتی ہے، اگر کسی کے پیر یا ہاتھ میں کوئی نشان عجیب ہو تو وہ گھر کی برکت کو کھا جاتا ہے، کیا اس میں کوئی سچائی ہے؟ مولانا صاحب مسکرائے اور بولے، بہن، اسلام نے ہر طرح کی بدشگونی کو منع کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بدشگونی لینا شرک ہے، یعنی کہ جو کسی چیز کو اشبھ مان لے وہ اپنے دل میں اللہ کے علاوہ کسی اور چیز سے ڈر رہا ہے، اور جو اللہ سے ہٹ کر کسی اور سے ڈرتا ہے وہ شیطان کے جال میں گر جاتا ہے۔ اس دن کا بیان رقیہ کے لیے جیسے ایک نئی زندگی لے کر آیا۔ وہ گھر لوٹی تو سب سے پہلے اپنے پیروں کو دیکھا، پھر آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اے میرے اللہ، تو نے جیسا بنایا بہت خوبصورت بنایا، اب میں کسی کی باتوں میں نہیں آؤں گی۔ وہ سجدے میں گر گئی اور روتے ہوئے کہنے لگی، مجھے معاف کر دے یا رب، میں نے تجھ پر شک کیا، تیری بنائی ہوئی صورت کو برا کہا، اب میں وعدہ کرتی ہوں تیرے ہر فیصلے کو رحمت مانوں گی۔ رقیہ بیوی نے اپنے گھر کا ماحول بدلنا شروع کر دیا۔ اب وہ ہر صبح سورہ واقعہ، سورہ رحمان پڑھتی، بچوں کو نماز کی عادت دلاتی، اور جب کبھی کوئی غم آتا تو کہتی، شاید اللہ مجھے آزما رہا ہے مگر وہ میرے ساتھ ہے۔ اب دھیرے دھیرے گھر میں سکون لوٹنے لگا، بچوں کی طبیعت ٹھیک رہنے لگی، عادل کا کاروبار بھی پھر سے چلنے لگا۔ پھر ایک دن ساس نے بھی کہا، رقیہ، پتہ نہیں کیا ہو گیا، اب گھر میں سچ میں برکت محسوس ہوتی ہے۔ رقیہ مسکرائی اور بولی، امی، جب ہم نے وہم نکال پھینکا اور اللہ پر بھروسہ کیا تو برکت خود بخود لوٹ آئی۔ جب مولانا صاحب بیان کر رہے تھے تو آخر میں انہوں نے فرمایا، یاد رکھو، کسی کی شکل، پیر، نشان یا حالات بدقسمت نہیں ہوتے، بدقسمتی تب ہوتی ہے جب انسان اپنے رب کو بھول جاتا ہے۔ اسلام میں نہ کوئی سپاٹ پیر اشبھ ہے، نہ کالی بلی اپشکن ہے، نہ شکروار کو جھاڑو لگانا گناہ ہے۔ یہ سب شیطان کے ہتھ کنڈے ہیں تاکہ ہم دین سے دور ہو جائے۔ برکت چاہو تو نماز پکی کرو، حلال روزی کھاؤ، جھوٹ اور حسد چھوڑ دو اور ہر حال میں شکر ادا کرو۔ آئیے مل کر دعا کرتے ہیں، اے اللہ، ہمیں جھوٹے عقیدوں اور اندھ وشواس سے بچا، ہمارے دلوں میں صحیح ایمان اور توحید بھر دے، ہمارے گھروں میں برکت، رحمت اور سکون عطا فرما۔ اے اللہ، جو عورتیں اور مرد خود کو کم سمجھتے ہیں، انہیں یہ یقین عطا کر کہ وہ تیری بہترین تقدیر کا حصہ ہے،
اور ہمیں تیرا شکر گزار بنا دے اور ہماری زندگی میں وہم، ڈر اور جھوٹ کو مٹا دے۔ آمین ثم آمین۔ اگر زندگی میں کوئی کمی نظر آئے تو اسے بدقسمتی مت سمجھو، اسے اللہ کی آزمائش سمجھو، کیونکہ اللہ اپنی رحمت کو کبھی بھلاتا نہیں۔